नाज़रीन, आप सब लोग कैसे हैं? अल्लाह से दुआ करती हूँ आप अच्छे होंगे। आप भी मेरे हक़ में दुआ करिएगा, मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और देखिए, बहुत ज़्यादा मतलब ठंड फिर से बढ़ गई है। आज तो काफ़ी हवा चल रही है, मैं टेरेस पर हूँ। सो प्लीज़, मैं आप लोगों के लिए इतनी ठंड में वीडियो बनाती हूँ और आप लोग मुझे लाइक भी नहीं करते ज़्यादा। सो प्लीज़ बहुत सारे लाइक करिए। और मैं आपको एक टारगेट देती हूँ, आज आप मुझे 500 लाइक का मैं आपको टारगेट देती हूँ। तो सो प्लीज़ आप लोग मुझे 500 लाइक कर दीजिए। इतनी ठंड के लिए मैं आपके लिए ठंड में वीडियो बनाती हूँ, आपको खूबसूरत सी हदीसें सुनाती हूँ, आपको खूबसूरत सी कुरान की, जो कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने लिखा है, मैं उसके बारे में आपको बताती हूँ। तो सो प्लीज़ मुझे बहुत सारा सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और आज मैं आपको पहली बार 500 लाइक का टारगेट दे रही हूँ। देखती हूँ कौन-कौन मुझे 500 लाइक करता है और जो की कुरान से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान की हदीसों से जो मोहब्बत करता होगा वो ज़रूर लाइक करेगा। मुझे पता है सभी मोहब्बत करते हैं, सभी ज़रूर से लाइक करेंगे। और मेरे बेटे ने कहा था कि देखते हैं कि मम्मा को कौन-कौन लाइक करता है और आप टारगेट देना 500, देखते हैं करते हैं नहीं करते। तो मुझे पता है आप लोग मेरी फैमिली हैं, आप लोग मुझे बहुत ज़रूर लाइक करेंगे और मेरा टारगेट पूरा करेंगे। सो प्लीज़, मैं आपको चलिए कुरान की एक और खूबसूरत सी बात बताती हूँ। कुरान में अल्लाह फरमाता है, तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो नेकी नेकी और भलाई की तरफ बुलाए और नेक काम करने का हुक्म करे और बुराई से रोके। सुभान अल्लाह। तो देखिए, अल्लाह ताला ने बताया कि हम में से एक जमात तो का जमात जो होती हैं वो हमें दीन की तरफ ले जाने के लिए ही बनाई जाती हैं। और आजकल तो मतलब अपनी अपनी बहुत सारी जमातें होती हैं, बनती हैं और जाती हैं, दूसरे दूसरे मुल्क जाती हैं, वहाँ दीन इस्लाम के लिए, दीन इस्लाम फैलाने के लिए, लोगों को दीन की बातें बताने के लिए और अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए होती हैं। लेकिन एक जमात ऐसी भी होनी चाहिए जो हमें नेकी से जो हमें बुराई से बचाए और बुराई से रोके और भलाई की तरफ ले जाए। तो ये हकीकत बात है, एक जमात ऐसी भी होनी चाहिए। तो जमात, लेकिन हम लोग जो हैं, हम अपने आस-पास के लोग हैं जो एक दूसरे से मुतालबा कर सकते हैं। तो मुतालबा करके हम एक दूसरे को बताएं कि रोकें कि एक हदीस शरीफ में भी आया है कि अपने भाई को अपने भाई के लिए वो दूसरे भाई का यही एक तोहफ़ा होगा कि वो उसे बुराई से रोके, मदद होगी, तोहफ़ा होगा, उसकी मदद होगी। तो ये एक हदीस शरीफ में आया है कि अपने भाई का दूसरे भाई के लिए ये मदद होगी कि वो उसे बुराई से रोके। तो देखिए, हम लोग जो अपने मतलब जो बहनें हैं वो एक दूसरे के लिए जो भी मुसलमान बहनें हैं जो एक दूसरे को बुराई से रोक सकती हैं, और जो भाई हैं मुसलमान भाई हैं वो अपने भाइयों को, एक ये नहीं कि हमारा सगा ही भाई है, जो भी हमारे मुसलमान बंदे हैं जो आपस में जो मिलते जुलते हैं, जो भी मतलब अल्लाह के बंदे हैं, हम उन्हें बुराई से रोक सकते हैं, उन्हें अच्छी बातें बताएं, उन्हें अच्छी राह पर ले जाएं। और जो हमारे घर में हैं, जो भी फ़र्द रहते हैं, फ़र्द से मतलब है कि जो भी लोग हमारे घर में रहते हैं, तो हम उन्हें बता सकते हैं क्या अच्छा है क्या बुरा है, बुराई से रोक सकते हैं। और अपने बच्चों को भी आप बताते रहिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, तो हमें भलाई की तरफ ले जाना चाहिए। लेकिन आज का दौर ये है कि कोई भी इंसान किसी से कुछ सलाह लेता है या तो वो उसे मतलब उसे ठीक से वो सलाह नहीं देता है और उसे बुराई की तरफ ही ले, जैसे कि कॉलेज में फ्रेंड्स होते हैं, 3-4 फ्रेंड्स हैं, अगर उसमें 1-2 फ्रेंड्स ठीक हैं, तो जो वो अगर 2-3 बुरा काम करें, जैसे कि स्मोक वगैरह कर रहे हैं, और जैसे कि मतलब और भी काम होते हैं, ड्रिंकर हैं या ड्रिंक कर रहे हैं, तो ड्रिंक्स कर रहे हैं या स्मोकिंग कर रहे हैं, तो वो
انہیں مطلب اکساتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ کر کے دیکھو یہ بہت اچھا ہے، یہ وہ انہیں برائی کے راستے پر لے جاتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ میں ان بچوں سے بھی کہنا چاہوں گی جو کالجز میں پڑھتے ہیں، اسکول میں پڑھتے ہیں، اگر کوئی بھی آپ کو برائی کی طرف لے جائے تو آپ نہ جائیں اور انہیں اچھی ہدایت دیں، اچھی بات سمجھائیں، کیونکہ جن کے سبھی کے ماں باپ اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرتے ہیں۔ میں کسی کے ماں باپ پہ انگلی اٹھانا نہیں چاہتی، اور میں جانتی ہوں، میں خود بھی ایک ماں ہوں، اس لیے میں جانتی ہوں ہر ماں باپ چاہتے ہیں ان کا بچہ اچھا بنے، نیک بنے، بڑے ہو کے ان کا نام روشن کرے، لیکن بچے جو باہر کی صحبت میں پڑ جاتے ہیں انہیں اچھے فرینڈس نہیں ملتے، فرینڈ سرکل اچھا نہیں ملتا ہے، اور جو ہے کہ مطلب آس پڑوس والے جو ہوتے ہیں انہیں بھی سکون نہیں آتا ہے، انہیں سکون یہ نہیں آتا ہے کہ ان کا بچہ کتنا پڑھ رہا ہے، اچھا پڑھ رہا ہے، کیسے پڑھ رہا ہے، کیا اسے بلغلاتے ہیں، اسے مطلب اس سے جلتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ہمارے معاشرے میں بہت ہیں، کیونکہ لوگ اپنی پریشانی سے پریشان نہیں ہیں، زیادہ دوسروں کی خوشی سے زیادہ پریشان ہیں۔ تو اس لیے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنے آس پاس کے لوگ جو بھی اگر برائی کے راستے پہ آئیں انہیں اچھی نیکی کی راہ پر لے جائیں، اور جماعت میں اگر جانا چاہیں تو آپ بھیج سکتے ہیں انہیں، کیونکہ وہاں بھی دینداری کی باتیں ہوتی ہیں۔ تو اس لیے آپ اللہ سے دعا کریں، نماز پڑھیں، پہلے تو یہ بنیادی چیزیں کریں، پہلے تو آپ اپنا نماز میں دل لگائیں۔ اگر کوئی آپ کو سمجھا رہا، آج کا کیا ہے دور، لوگ اگر کچھ کہتے ہیں کہ نماز پڑھا کرو، کہتے ہیں ہمیں معلوم ہے، پڑھ لیں گے، ایسا ہی جواب ملتا ہے۔ تو آج کل سب کو پتہ ہے کہ نماز پڑھنا چاہیے یا نہیں، کیونکہ آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، تو اس لیے آج کل ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، تو ہر چیز مطلب آن لائن ہے، آج کل سب کچھ پتہ لگ جاتا ہے، تو سب کو پتہ ہے ہمیں دیندار بننا چاہیے، نماز پڑھنا چاہیے، روزے رکھنا چاہیے، اچھی صحبت میں بیٹھنا چاہیے، لیکن بس کچھ ہوتا ہے کہ فرینڈ وہ لائف زندگی انسان کی ایسی ہوتی ہے، کچھ عمر ایسی ہوتی ہے جو ان سب چیزوں کے لیے کچی ہوتی ہے، سمجھنے کے لیے کچی ہوتی ہے، لیکن کچھ بچے ہوتے ہیں ان میں بہت زیادہ سمجھ ہوتی ہے بچپن سے ہی۔ اس لیے آپ لوگ ضرور سے اپنا اچھی باتیں بتائیں، اچھی فرینڈس بنائیں، اچھی فرینڈ سرکل میں رہیں، اور برائی کے راستے پر نہ جائیں، اور ہم لوگوں کے لیے جو بھی کر سکتے ہیں، جس طرح سے ہم ان کے دل میں برائی ختم کر سکتے ہیں کریں، اور انہیں اچھائی کی طرف لے جائیں، اور بس انہیں اللہ کے کام میں لگ جانا چاہیے۔ بس نماز پڑھے انسان، اگر دیکھیے انسان اگر 40 دن نماز پڑھنے لگ کے تو کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے اسے الگ نہیں کر سکتا، یہاں تک کہ شیطان بھی۔ تو ایک بار پڑھ کر دیکھیے نماز، جو لوگ نہیں پڑھتے، میں ان کے لیے کہتی ہوں کہ ضرور سے پڑھیے نماز، اللہ کے کام میں لگ جائیے، اور برائی کے راستے سے دور ہو جائیے، اور صرف اچھائی کے راستے پر چلیے، کیونکہ جو راہ اللہ نے ہمارے لیے چنی ہے وہ بہت بہتر ہے، بہت اچھی ہے۔ اللہ کی بتائی ہوئی راہ پر چلیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلیں، وہی ہماری زندگی ہے، وہ بہتر راستے پر لے جا سکتا ہے، وہ سب دیکھنے والا ہے۔ اس نے ہمارے لیے بہت اس دنیا میں بھی بہت بہترین چیزیں چنی ہیں، اور ہمیں دی ہیں، اور چن رکھی ہیں۔ اور دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اتنی مشکلات اٹھائیں، اتنی مشکلیں اٹھائیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کچھ ہمیں ملا ہے، قرآن مجید، نمازیں، روزے، سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کی وجہ سے ہمیں ملے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہے ہماری خوش نصیبی ہے کہ کسی امت کو نماز تو ملی تھی، لیکن کافی ٹائم کی تھی، لیکن کسی بھی امت کو نمازیں، روزے مطلب فرض کے طور پر نہیں ملے تھے۔ اب ہمیں یہ روزے، نمازیں ملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت، ہم آپ کی امت میں ہیں، تو ہماری یہی بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ تو اس لیے ہمیں اچھے اور نیک راستے پر چلنا چاہیے۔ اللہ حافظ۔